वेलकम टू EMS अकेडमी। आज हम EMS अकेडमी में ग्रेड इंटर का रीडिंग टेक्स्ट 2 पढ़ेंगे जो कि बर्ट्रैंड रसल ने लिखा हुआ है, जिसका नाम है रिफ्लेक्शंस ऑन द रीअवेकनिंग ईस्ट, यानी उभरते हुए मशरक़ पर एक नज़र। तो आइए अपने आज के टेक्स्ट की तरफ चलते हैं डियर स्टूडेंट्स। सबसे पहले इंट्रोडक्शन टू द राइटर। बर्ट्रैंड रसल वन ऑफ द मोस्ट आउटस्टैंडिंग राइटर्स एंड थिंकर्स ऑफ टाइम। बर्ट्रैंड रसल जो कि अपने दौर के एक यानी कि बड़े ही मशहूर राइटर यानी मुसन्निफ़ और मुफक्किर रह चुके हैं। इसके अलावा ही वाज एन एमिनेंट मैथमेटिशियन, हिस्टोरियन एंड फिलोसोफर। टॉक्स अबाउट, और इस लेसन में जो है आज का लेसन हम पढ़ रहे हैं, उसमें जो बर्ट्रैंड रसल बात कर रहा है, ही इज़ टॉकिंग अबाउट द हिस्ट्रिकल स्ट्रगल फॉर पावर बिटवीन द ईस्ट एंड द वेस्ट, यानी मशरक़ और मगरिब के दरमियान जो पावर पर स्ट्रगल, जदोजहद और फाइट वार्स वगैरह हुई हैं, उस पर बात कर रहा है। द राइटर अटैच ग्रेट होप्स टू एशिया। अब ये जो टेक्स्ट है डियर स्टूडेंट्स, ये 1954 में लिखा हुआ है और यानी कि वर्ल्ड वार 2 से तकरीबन 9 साल बाद तो बर्ट्रैंड रसल जो है एशिया से बड़ी उम्मीदें लगाए हुए हैं और विच ही थिंक्स हैज़ सफर्ड मच अंडर द वाइट मैन एम्परिज्म। ये उसके ख्याल में कि यानी कि एशिया ने गोरे लोगों यानी यूरोपियंस के बड़े उनके आमराना दौर में बड़ी जो है तकलीफ़ें झेली हैं, उस पर बात कर रहा है। ही एडमॉन्शेस एशिया टू बी अवेयर ऑफ द रशियन कम्युनिज्म। लेकिन अब क्योंकि बर्ट्रैंड रसल का ख्याल है कि अब जो है पावर शिफ्ट हो रहा है ईस्ट को, जो है उससे नज़र आ रहा है इस यानी कि चाइना और जो है साउथ एशिया, एशियन कंट्रीज़ जो हैं इनके पास जो है पावर शिफ्ट हो रहा है। तो बर्ट्रैंड रसल इसी में कहता है कि वो यानी कि एशियंस को वार्न करता है कि टू बी अवेयर ऑफ द रशियन कम्युनिज्म, कि रशियन कम्युनिज्म से वो दूर रहें। विच ही कंसीडर्स अ ग्रेट मीनास टू इट। वो कहता है कि एक विरुलेंट फॉर्म है और किसकी के इम्पीरियलिज्म की, आमराना दौर की जो कम्युनिज्म है विरुलेंट फॉर्म है। कहता है कि एशिया को उससे दूर रहना चाहिए। एंड एम्फसाइज इंपॉर्टेंस ऑफ साइंस एंड इंडस्ट्रियलिज्म। इसी लेसन में, इसी टेक्स्ट में वो साइंस और यानी कि सनतकारी पर बड़ा ज़ोर दे रहा है, उसकी अहमियत को उजागर कर रहा है और कह रहा है कि दीज आर द प्रीरिक्विजिट्स फॉर द सर्वाइवल। ज़िंदा रहने के लिए ये चीज़ें लाजमी हैं। तो आइए सबसे पहले जो है लेट्स सी के हाउ पावर मीन्स शफल बिटवीन ईस्ट एंड द वेस्ट, के मशरक़ और मगरिब के दरमियान जो है पावर पर जो है स्ट्रगल रही, तो कितना अरसा पावर किसके पास रहा। तो जो नॉन हिस्ट्री है तकरीबन 2500 साल की, तो उसमें देखते हैं कि ज़्यादातर पावर में कौन रहा और ये यानी कि पावर किस तरह जो है शिफ्ट होता रहा। तो सबसे पहले जो नॉन हिस्ट्री है, दैट इज़ द प्री हिस्टोरिक टाइम्स। कदीमी दौर में तो ईस्ट वाज डोमिनेंट इन प्री हिस्टोरिक टाइम्स, द ईस्ट वाज इन डोमिनेशन, यानी कि पावर ईस्ट के पास था, वो गुलबे में था। और द सुमेरियन इन द बेबीलोनियन सिविलाइजेशन, यानी सुमेरियन और बाबली तहजीबें जो थी ये were flourished on the banks of Tigris and Euphrates in Mesopotamia. मेसोपोटामिया इराक़ का पुराना नाम है और टिग्रिस और यूफ्रेट्स ये दरिया दजला और फरात ये दरिया हैं, इनके किनारों पर ये तहजीब आबाद थी। सुमेरियंस ने व्हील ईजाद किया और बेबीलोनियंस जो थे दे वर एक्सपर्ट इन एस्ट्रोनॉमी। यानी कदीमी दौर जो हिस्ट्री नॉन हिस्ट्री है जो रिटन फॉर्म में अवेलेबल है, तो उसमें पावर जो था वो ईस्ट के पास था। इसके बाद जो है पावर शिफ्ट्स टू द वेस्ट और किस अरसे में 300 कबल मसीह से 400 AD तक तकरीबन ये पावर जो है जो शिफ्ट होती है ये चली गई इसके पास वेस्ट के पास। और यानी कि ईस्ट और वेस्ट को जो जोड़ने वाला कंट्री है वो टर्की है। तो टर्की का सिटी जो आयोना है ये भी इसने बड़ा रोल अदा किया आने जाने के लिए या अटैक्स वगैरह के लिए। अब इसमें जो है वेस्ट के पास जब पावर जाता है तो वेस्ट में कौन कौन यानी कि ग्रीक आ जाते हैं, यूनानी लोग, और यहाँ पर इल्म में भी काफ़ी उलूम में भी तरक्की हुई, जैसे कि सुक्रास, अरिस्टोटेल और होमर, दे वर द ग्रेट एस्ट्रोलॉजिस्ट्स। और इनके नाम हैं जैसे बड़ी तरक्की हुई इनके दौर में। और इसके अलावा जो यानी कि वेस्ट में उस दौर में कॉन्क्वेस्ट ऑफ अलेक्जेंडर यानी सिकंदर आज़म की फतवाहत
تو یہ بھی بڑی اہمیت کے حامل ہیں. اور ویسٹ میں جو تھا رول تھا جولیس سیزر کا. جولیس سیزر انوینٹڈ کیلنڈر اینڈ دا منتھ آف جولائی از اسکرائبڈ ٹو ہز نیم, اور جولائی کا مہینہ اسی کے نام سے منسوب ہے. لیکن اب ویسٹ کے جو ہے پاور کی اختتام کا جو اصل سبب بنا ہے اس کے بعد وہ تھا دا وارس بٹوین دی جرمنس اینڈ دی رومنس ویکنڈ یورپ. اب جرمنس اور رومنس کے درمیان یعنی اپنے خود آپس میں لڑائی کی وجہ سے وہ کمزور ہو گئے, اور اس کے بعد ریسپانس جو پاور شفٹ ہوتی ہے پھر ایک بار پاور ایسٹ کو شفٹ ہوتی ہے. دا ایسٹ اگین ڈومینیٹس فرام 571 ٹو 1700 AD. اب مشرق کے پاس پاور جو ہے 500 تقریباً 71 سے 1700 عیسوی تک جو ہے یہ جو ہے پاور مشرق کے پاس آ جاتا ہے. اور یہاں پر جو مین سگنیفیکنٹ فیکٹر ہے دیٹ واز دا رائز آف اسلام. After the birth of Prophet Muhammad sallallahu alaihi وآلہ وسلم, power shifted from the west to the east. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد کے بعد جو ہے پاور جو ہے ویسٹ سے ایسٹ کی طرف شفٹ ہوتا ہے, اور مسلمس کنکرڈ ایران, عراق, بائزنٹین, اور مسلمان جو ہے ایران, عراق اور بائزنٹین, قسطنطنیہ, افریقہ اور اسپین کو فتح کر لیتے ہیں. اس کے بعد مسلمس میڈ پروگریس ان دا فیلڈ آف میڈیسن, ایسٹرونامی اینڈ ایسٹرولوجی. اس میں جو ہے علم نجوم اور علم فلکیات میں بھی مسلمانوں نے بڑی ترقی کی ہے. اس کے علاوہ فزکس, کیمسٹری میں بھی کافی کام ہوا, اور میتھمیٹکس پر بھی کافی کام ہوا. پھر اگین پاور شفٹس, اور اسی دور جو ہے ڈیئر اسٹوڈنٹس دا ٹینگ ڈائنیسٹی فلورشڈ ان چائنا. یعنی ایسٹ میں ٹینگ ڈائنیسٹی جو ہے چائنا میں وہ بھی بڑے اپنے یعنی کہ پروگریس میں تھی. دا ویسٹ, اب پاور جو ہے ویسٹ کی طرف 1700 سے 1945 تک رائٹر کہتا ہے کہ جو ہے پاور شفٹ ہوتی ہے. تو اکارڈنگ ٹو ہم کولمبس اینڈ واسکو ڈی گاما انلارج دا ورلڈ. کولمبس اور واسکو ڈی گاما نے دنیا کو وسیع کیا, جبکہ کوپرنیکس انلارج دا ہیون. یعنی سائنس کی طرف وہ اس کا اشارہ ہے برٹراڈ رسل کا کہ جو ہے کیونکہ یورپینس نے دنیا میں تجارت کے جو ہے راستے کھوج نکالے, اور اس کے علاوہ سائنس کے میدان میں بھی ترقی کی, تو پاور جو ہے اب ویسٹ کے پاس چلا گیا. کہ کب سے 1700 ٹو 1945. اب 1945 جو ہے یہ سیکنڈ ورلڈ وار کی بات کر رہا ہے, اور رائٹر کہتا ہے کہ سیکنڈ ورلڈ وار نے جو ہے نا اب یورپینس کو ویک کر دیا ہے, اور وہ ابھی اسی پوزیشن میں نہیں ہیں کیونکہ انہوں نے بڑے مظالم ڈھائے ہیں ایسٹ پر, اور وہ اسی پوزیشن میں نہیں ہیں کہ دنیا پر رول کر سکیں. تو ابھی جو ہے رائٹر نے جو ٹیکسٹ لکھا ہے یہ 1945 کے بعد کی جو صورتحال ہے اس پر لکھا ہے. اب پاور اسٹرگل بٹوین دا ایسٹ اینڈ ویسٹ. اگین ڈیئر دا ایسٹ فرام 1945, دا الائنس آف ماسکو اینڈ پیکنگ بیجنگ. اب رائٹر جو کہتا ہے کہ ماسکو اور جو یعنی کہ پیکنگ چائنا ہے, بیجنگ ہے, اس کے بیچ جو الائنس ہوا ہے تو ابھی پاور ویسٹ کے پاس نہیں رہے گا. تو آئیے اب ٹیکسٹ کی طرف چلتے ہیں کہ رائٹر کیا کہتا ہے. The writer says that persecution of Asians under the white man. So کہ پہلے کہتا ہے کہ جو ایشیا has suffered the white man insolence, یعنی کہ ایشیا نے گورے لوگوں کے بڑے مظالم سہیں in an insulting way, اور ان کی بڑی تذلیل ہوئی ہے. This is roused the fury of the Asians and the resultant resistance among the Asians caused the destruction of the western power in Asia. وہ کہتا ہے کہ اس کی وجہ سے ایشیا میں ایشینس کے یعنی کہ ایشینس میں بڑا غصہ پایا جاتا ہے, اور جو اس کا نتیجہ ہوا تو جو ہے ویسٹرن پاور جو ہے یا گورننس ہے جو ایسٹ میں وہ ختم ہو کر رہ گئی. The writer says that the writer maintains that Asia is a composition of three distinct unmixed civilization. وہ کہتا ہے کہ ایشیا جو ہے وہ تین مختلف تہذیبوں, الگ الگ تہذیبوں کا مجموعہ ہے. The civilization of Islam, India and that of China. یعنی اسلام, انڈیا اور چائنا, یہ تین بڑی تہذیبیں ایشیا میں رہتی ہیں. The author is alarmed of too much uniformity. He maintains no great civilization has ever been cosmopolitan. وہ کہتا ہے کہ دنیا کی کوئی بھی عظیم تہذیب
کاسموپولیٹن نہیں ہو سکتی، یعنی کہ الگ الگ تہذیبوں پر مشتمل نہیں ہو سکتی. However, he bases modern cosmopolitanism upon science and technology. اس کے باوجود وہ کہتا ہے کہ جدید جو کاسموپولیٹنزم ہے اس کی بنیاد جو ہے سائنس اور ٹیکنالوجی ہے، یعنی سائنس اور ٹیکنالوجی جو ہے وہ بائنڈنگ فورس ہے آج کی جو ہے کاسموپولیٹنزم میں. The writer says that to avoid the wholly mechanization of life. اب رائٹر جو ہے اس سے یہ خدشہ ہے کہ ہم نے اپنی زندگی کو پورا میکینائز کر دیا ہے، یعنی کہ دس از دا ایج آف مشین، اور انسانی جو ہے جذبات کی کوئی قدر نہیں ہے. He says کہ it should contain poetry and music، کہ زندگی میں جو ہے شاعری اور موسیقی ہونی چاہیے، اینڈ آرٹ اینڈ لو، اور فن اور محبت ہونی چاہیے، اینڈ دا سمپل جوائز آف لائف. وہ کہتا ہے کہ انسان کو جو ہے وہ سمپل جوائز آف لائف وہ بھی میسر ہونی چاہیے، ان کو بھی انجوائے کرنا چاہیے. تھنگس یوزلی اوور لکڈ ان دی ایج آف مشین. یہ وہ چیزیں ہیں اکیڈمک رائٹر جو ہے جن کو ہم نے مشینی دور میں، مشینی آج کے میکینیکل ایج میں ان کو نظر انداز کر دیا ہے. Conclusion. The writer concludes that all the human labor to bring happiness to humans. اب رائٹر کہتا ہے کہ all the human labor to bring happiness to humans. انسان نے جو کچھ یہ بڑے بڑے کام کیے ہیں، بڑی محنت اور مشقت کی ہے، حاصلات کی ہیں، to explore the secrets of atoms and stars. ان نے جو ہے ایٹم سے لے کر ستاروں کے سیکریٹس بھی جان لیے ہیں. is vitiated by the evil instinct of love of power over other human beings. اب اس کا جو پورا کام انہوں نے جو حاصلات کیے ہیں یہ صرف اور صرف اس کی انسان پر حکومت کرنے کی خواہش کی وجہ سے یہ اس کی کوششیں بیکار جا رہی ہیں. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہ ہے آج کا جو ہے لیسن، جو کہ ریڈنگ ٹیکسٹ 2 آف انٹرمیڈیٹ، یعنی کہ انٹر کے بک، انگلش کے بک، ٹیکسچوئل بک کا دوسرا لیسن ہے. تو امید کرتا ہوں کہ یہ لیسن آپ اچھے طریقے سے آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا اور اس کو آپ جو ہے اچھی طریقے سے پڑھیں گے. تھینک یو ویری مچ فار یور ٹائم اینڈ اٹینشن. تھینکس اے لاٹ.